جب مدینے سے کوئی سبا آتی ہے، جب مدینے سے مجھے کوئی سبا آتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ جنت سے ہوا آتی ہے۔ جب مدینے سے مجھے کوئی سبا آتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ جنت سے ہوا آتی ہے۔ پھول سنتے ہیں جو مدت تو نکھر جاتے ہیں، پھول سنتے ہیں جو مدت تو نکھر جاتے ہیں، اور کلیوں کے چٹکنے کی صدا آتی ہے۔ جن کے دل عشق محمد میں مچل جاتے ہیں، جن کے دل عشق محمد میں مچل جاتے ہیں، ارے ایسے دکھیوں کی مدینے سے دوا آتی ہے۔ جن کے دل عشق محمد میں مچل جاتے ہیں، ارے ایسے دکھیوں کی تو مدینے سے دوا آتی ہے۔ دل یہ کہتا ہے کہ پکڑ لوں، دل یہ کہتا ہے کہ کملی کا پکڑ لوں دامن، دل یہ کہتا ہے کہ کملی کا پکڑ لوں دامن۔ جب بھی مجھے کوئی اپنی خطا آتی یاد آتی ہے، جب بھی مجھے یاد کوئی اپنی خطا آتی ہے، دل یہ کہتا ہے کہ کملی کا پکڑ لوں دامن۔ لے لے کے نام محمد کا گزر جاتا ہوں، لے لے کے نام محمد کا گزر جاتا ہوں، میرے رستے میں جب کوئی بلا آتی ہے۔ تو بھی عاصم کبھی روزے کی زیارت کر لے، تو بھی عاصم کبھی روزے کی زیارت کر لے، دیکھ کے خلق خدا یاد خدا آتی ہے، دیکھ کے خلق خدا یاد خدا آتی ہے۔ اب میں ملتمس ہوں قبلہ محترم الحاج سید شمس الدین شاہ صاحب سے کہ وہ بارگاہ رسالت امام میں گلہ عقیدت پیش کریں۔ جناب شمس الدین شاہ صاحب بخاری رحمت دام برکات مولا علی۔ درود پاک باواز بلند، صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ، سلام علیک یا حبیب اللہ۔ مل کر پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، سلام علیک یا حبیب اللہ۔ تمام حضرات ایک دفعہ پھر حضور کی ذات کے محبت کے ساتھ تشریف کا نذرانہ پیش کریں۔ انجم میں زون شمس و قمر کا ظہور تھا، آہ
انجم میں ذو نہ شمس و قمر کا ظہور تھا، ارے آنکھیں بھی جب نہ تھیں تو محمد کا نور تھا، ارے آنکھیں بھی جب نہ تھیں تو محمد کا نور تھا، اور یہ لفظ تھا بھی تھا نہ جب، یہ لفظ تھا بھی تھا نہ جب میرے حضور تھے، اللہ تھا یا شافع یوم النشور تھا، اللہ تھا یا شافع یوم النشور تھا، ارے دل شکستہ وہ جوڑ دیتے ہیں اور بات ان پہ جو چھوڑ دیتے ہیں، اور ان کے جود و کرم کا کیا کہنا، لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں، لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں، اٹھی نظر تو ان کے کرم پر ٹھہر گئی، ارے دی کیا سنور گیا میری قسمت، دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی، اور ہجرے ارے تڑپے جو ہم یہاں مدینے خبر گئی، ارے تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی، یوں جالی سے سینہ یوں جالی سے سینہ لگا کر کھڑے ہیں، ہمیں اب کسی کی ضرورت نہیں ہے، یوں جالی سے سینہ ہمیں اب کسی کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اب کسی کی ضرورت نہیں ہے، خوشی وہ ملی ہے کہ اب اور دل کو کسی بھی خوشی ضرورت نہیں ہے، خوشی وہ ملی ہے کہ اب عادی کو، جس کو میرے آقا کی آنے کی خوشی ہوئی ہو تو وہی کہہ دے سبحان اللہ، خوشی وہ ملی ہے کہ اب عادی کو کسی بھی خوشی کی ضرورت نہیں ہے، ہاں جالی سے سینہ لگا کر کھڑے ہیں، اور میرے آقا سے جو بغض رکھتے ہیں اور جو محبت رکھتے ہیں ان کے بارے میں شاعر کیا کہتا ہے، کہتا ہے نبی سے محبت
نبی سے عداوت خدا سے عداوت نبی سے محبت خدا خدا سے محبت نبی سے عداوت خدا سے